तत्तकून का मफहूम यही है कि तुम तक़वा परहेज़गार बन जाओ, तुम्हारे आंख तक़वा परहेज़गार बन जाए, तुम्हारे आंख तक़वा परहेज़गार वाली आंख बन जाए, तुम्हारे मुंह तक़वा परहेज़गार वाली मुंह बन जाए, तुम्हारे कान तक़वा परहेज़गार वालों की तरह तुम्हारे कान भी तक़वा परहेज़गार वालों की कान बन जाए। अल्लाह ने हम पर रोज़ा फ़र्ज किया है, तो रोज़ा फ़र्ज क्यों किया? आया अल्लाह का फ़लसफ़ा रोज़ा, आया फ़लसफ़ा रोज़ा यही है कि हम सुबह से लेकर शाम तक भूखा रहे, प्यासा रहे? यही फ़लसफ़ा रोज़ा है ना अज़ीज़ा। फ़लसफ़ा रोज़ा ये है कि आप रमज़ान से पहले आपकी आँख नाजायज़ चीज़ों को देखता था, आपकी आँख नापाक हो चुकी थी। आप रमज़ान में आपकी आँख को पाक करना रमज़ान का फ़लसफ़ा है, रोज़े का फ़लसफ़ा है। आपकी कान नापाक हो चुके थे गाना सुनकर, नाजायज़ चीज़ें सुनकर, गाली सुनकर, ग़ीबत सुनकर। आपकी कान को आपने रमज़ान मुबारक में पाक करना है। फ़लसफ़ा रोज़ा फ़लसफ़ा रमज़ान है यही है कि आपने अपने नापाक कान को पाक करना है, आपने अपने नापाक मुंह को जिसके ज़रिए आपने गाली दिया, माँ बहन की गालियाँ दिया। आजकल मुआशरे में हमें देखने को यही मिलता है कि हमने मुआशरे में अगर गौर से देखें तो हमें मुआशरे में यही देखने को मिलता है कि गालियाँ बकते हैं, माँ बहन की गालियाँ, माँ बहन की गालियाँ। लिहाजा रमज़ान मुबारक के महीने में इस नापाक मुंह को अल्लाह लतीफ़ की ज़िक्र के ज़रिए अल्लाहुम्मा हाज़ा दुआ मिन्ना व मिनकल इजाबत व हाज़ल जुहद अलैका व तुग़लान वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम जैसे अज़ीम दुआओं के ज़रिए, दुआए सुबहिया के ज़रिए, औराद असरिया के ज़रिए, औराद फजहिया के ज़रिए इस मुंह की तज़किया करें, इस मुंह को चेंज करें, इस मुंह को पाक करें। यही फ़लसफ़ा रोज़ा है, यही फ़लसफ़ा रमज़ान है। आपकी सोच गंदी सोच था, आपकी मनफी सोच था, आपने अपने सोच को रमज़ान मुबारक में एक पाकीज़ा सोच बनानी है, दूसरों के बारे में पाकीज़ा सोच रखना है। हर दिली बीमारी से आपने अपने दिल को, अपने सोच को पाक करना, यही फ़लसफ़ा है। लअल्लकुम तत्तकून का मफ़हूम यही है कि तुम तक़वा परहेज़गार बन जाओ, तुम्हारे आंख तक़वा परहेज़गार बन जाए, तुम्हारे आंख तक़वा परहेज़गार वाली आंख बन जाए, तुम्हारे मुंह तक़वा परहेज़गार वाली मुंह बन जाए, तुम्हारे कान तक़वा परहेज़गार वालों की तरह तुम्हारे कान की तक़वा परहेज़गार वालों की कान बन जाए, तुम्हारे सोच तक़वा परहेज़गार वालों की सोच। तो आज हमारे टॉपिक अक़साम रोज़ा और खासियत रोज़ा, यानी टाइप्स ऑफ सोम, एबिलिटीज ऑफ सोम, इसके बारे में इंशाअल्लाह रहमान हम डिस्कस करेंगे। तो शाह सईद अलैहि रहमा फ़िक़्हुल अहवाल में फरमाते हैं अम्मा सोमुल मर्ज़ी फ़अला नौइन वाजिब व मुस्तहब। अम्मा सोमुल मर्ज़ी, बहरहाल अल्लाह तबारक व तआला के पसंदीदा रोज़ा, अल्लाह तबारक व तआला के पसंदीदा रोज़ों की दो किस्म है, फ़अला नौइन, दो किस्म है, वाजिबुन व मुस्तहब, यानी कि दो टाइप से अल्लाह तबारक व तआला की पसंदीदा रोज़ों की, फेवरेट रोज़ों की दो टाइप्स, एक वाजिब हो गया, एक मुस्तहब हो गया। वाजिब क्या है? वाजिब इस्लामी शरीयत के रूह से वाजिब हम रोज़मर्रा सुनते आते हैं कि वाजिब मुस्तहब क्या है ये? वाजिब यानी शरीयत के वो अफ़आल, शरीयत के वो काम, शरीयत के वो फेल जिसको करना आप पर लाजिम है। अगर न करें, तर्क करें तो आप मुजरिम बन जाएगा, आप सज़ा के मुस्तहिक़ बन जाएंगे, आप गुनाहगार बन जाएंगे। और मुस्तहब शरीयत की वो अफ़आल, वो काम, वो फेल जिसको तर्क करने से करना बेहतर है, तर्क करना, छोड़ देने से तो करना बेहतर है, उसे कहते हैं मुस्तहब। तो अल्लाह तबारक व तआला की पसंदीदा रोज़ों की दो किस्म था, एक वाजिब, एक मुस्तहब। वाजिब कौन सी है? फल वाजिब सित्ततुन, वाजिब 6 वाजिब है। अल्लाह तबारक व तआला के फेवरेट रोज़ा 6 है, वाजिब रोज़ा। वाजिब अल्लाह तबारक व तआला की पसंदीदा रोज़ा है ना, लिहाजा वाजिब रोज़ा 6 है।
अदा रमज़ान, रमज़ान के रोज़े रखना, ये सबसे पहला फर्स्ट ऑफ ऑल, फर्स्ट थिंग्स, फर्स्ट चीज़ रमज़ान के फर्स्ट रोज़ा यानी रोज़ा रखना, रमज़ान की रोज़ा रखना क्या है? पहला वाजिब, पहला वाजिब क्या है? फल वाजिब सित्ततुन, वाजिब 6 हैं, वाजिबी रोज़े 6 हैं। पहला क्या है? अदा रमज़ान, रमज़ान की रोज़ा रखना है। वह क़ज़ाउहु, अगर रमज़ान में किसी भी शरई उज़्र के बायस आप रोज़ा न रख सके तो आपने बाद में उसकी क़ज़ा रखना है। क़ज़ा रखना दूसरी जो है रोज़े की दूसरी वाजिब है। वाजिब रोज़े की दूसरी जो किस्म है वो क्या है? क़ज़ा का रखना है, रमज़ान की क़ज़ा रखना है। वह नज़्रु, तीसरा नज़्र की रोज़ा रखना है। नज़्र क्या है? यानी फलाना मेरा काम हो जाए तो इंशाअल्लाह रहमान मैं अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर में रोज़ा रखूँगा। वो आपको वो काम भी हो गया तो आपने क्या करना है? अल्लाह तबारक व तआला के नज़्र की रोज़ा रखना है। वहाँ फी माना हो, और इसके माने में जो भी आता है आपने रखना है। तो ये रोज़ा भी क्या होता है? आपने नज़्र किया है अल्लाह तबारक व तआला से, लिहाजा ये भी वाजिब है। वल कफ़ारा, तो कफ़ारा रोज़ा वाजिब है। कफ़ारा क्या होता है? कफ़ारा यानी कि हराम का ये चीज़ मत करो, ये हराम है, लेकिन आपने की कसम, यानी कि कसम खाया आपने अल्लाह तबारक व तआला, झूठी कसम खाया, झूठी कसम का कफ़ारा है। दीगर चीज़ों का कफ़ारा, यानी कफ़ारा आप जब भी कफ़ारा आप सुने तो क्या है? कफ़ारा एक ऐसी इस्तिलाह है, कोई जुर्म करता है तो उस पर वो इस्तिलाह उस पर क्या हो जाता है? लागू हो जाता है, उस पर यूज़ होता है, कफ़ारा हो गया। और आखिरी क्या है? वह एतिकाफ़, एतिकाफ़ का रोज़ा रखना है, एतिकाफ़ का रोज़ा रखना है। जो भी मोमिनीन जिनको ये शरफ हासिल होती है कि रमज़ान मुबारक के महीने में रोज़े में जो है एतिकाफ़ करे तो उन रोज़ादारों के, उन मुतकिफ़ीन के लिए क्या है? रोज़ा रखना वाजिब है। वह दमुल मुतमत्ती, और हज तमत्तो का जो रोज़ा है वो भी क्या है? वाजिब है। यानी ये क्या होता है? हज तमत्तो में जो कुर्बानी वाजिब होती है वो अगर वहाँ पर इस्तिदाद न रखे कुर्बानी खरीदने का या कुर्बानी करने का इस्तिदाद न रख पाए तो वो क्या करना है? उसमें वहीं पर जो है 3 दिन रोज़ा रखना है और उसके बाद घर में आकर 7 दिन रोज़ा रखना है। तो ये हो गया वाजिबी रोज़े 6 हैं जो कि आपके सामने मैंने पेश किया। नंबर 1 अदा और रमज़ान की रोज़ा, नंबर 2 क़ज़ा, रमज़ान की क़ज़ा रखना, नंबर 3 नज़्र की रोज़ा, नंबर 4 कफ़ारा, नंबर 5 एतिकाफ़ का रोज़ा रखना, नंबर 6 यानी कि कुर्बानी के बदले का रोज़ा रखना। ये क्या हो गया? वाजिबी रोज़ा हो गया। अब मुस्तहब रोज़ा क्या है? वल मुस्तहब्बु जमीउल अय्याम इल्ला मा यहरुम औ यकरुह, मुस्तहब रोज़े जमीउल अय्याम यानी हराम और मकरूह के अलावा तमाम दिनों के रोज़े मुस्तहब है। तमाम दिनों का रोज़ा जितने भी आपने रखना है, जमीउल अय्याम यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है, जमीउल अय्याम के इस्तिलाह यहाँ पर इस्तेमाल किया है, इबारत यहाँ पर इस्तेमाल किया है, वर्ड्स यहाँ पर यूज़ हुआ है कि शाह सैयद अलैहि रहमत फरमाते हैं कि मुस्तहब रोज़ा जमीउल अय्याम, जितने भी अय्याम में जितनों भी दिनों में आपने रोज़ा रखें, इल्ला मगर मा यहरुम औ यकरुह, जो जिन दिनों में रोज़ा रखना हराम है या मकरूह है उन दिनों के अलावा आपने जितने दिनों में आपने रोज़ा रखना है रखे वो क्या है? आपके लिए मुस्तहब है। चंद दिनों में या महीनों में या दिनों में जो है रोज़ा रखना हराम होते हैं, मकरूह होते हैं, उन दिनों को छोड़कर बाकी दिनों में, बाकी अय्याम में आप रोज़ा रखेंगे तो ये रोज़ा क्या है? आपके लिए मुस्तहब है। तो शाह सैयद अलैहि रहमत नव्वर अल्लाहु मरक़दहु अल्लाहु मुक़ामहु ने आज हमें यही मैसेज दिया, यही क्लास दिया, हमें यही सबक पढ़वाया, यही फ़िक़्ह का पैगाम दिया कि अल्लाह तबारक व तआला की पसंदीदा रोज़ों की 2 किस्म है, वाजिब, मुस्तहब। वाजिब की 6 किस्म, वाजिब रोज़े 6। नंबर 1 अदा और रमज़ान, नंबर 2 रमज़ान की रोज़ा न रखने की सूरत में, न रख पाने की सूरत में उसमें बाद में क़ज़ा रखना है, क़ज़ा रखना भी वाजिब है। उसके बाद नज़्र की रोज़ा, उसके बाद कफ़ारे की रोज़ा, उसके बाद इतिकाफ़ की रोज़ा, उसके बाद हज तमत्तो की रोज़ा, यानी कुर्बानी के बदले में जो रोज़ा रखने हैं उसको कहते हैं तमत्तो का रोज़ा, कुर्बानी के बदले का रोज़ा। और सुन्नत क्या है? सुन्नत ये है क्या? हराम
جو روزہ ہوتے ہیں یا مکروہ جو روزے ہوتے ہیں، مکروہ جو دنوں میں روزہ رکھنا مکروہ ہے یا جن دنوں میں روزہ رکھنا مکروہ ہے، جن دنوں میں روزہ رکھنا حرام ہے، ان دنوں کے علاوہ باقی دنوں میں روزہ رکھنا آپ کے لیے مستحب ہے، مستحب ہے۔ خاصیت روزہ کیا ہے؟ اب خاصیت روزہ ہم پڑھیں گے۔ وہ خاصہ روزہ آس، روزے کی خاصیت یہ ہے کہ راہ شیاطین کی موانی کی سعادت بربندن می بندن، یعنی کہ شیطان جو صراط المستقیم کے راستے پر چلنے والوں کو اس ٹریک سے، اس راستے سے ہٹا کر اپنے راستے پہ چلانا چاہتے ہیں، تو روزے کے اندر یہ خاصیت ہے کہ وہ شیطان کے راستے کو بند کر دیتا ہے، بندوں پر بند کر دیتا ہے اور بندوں کو صراط المستقیم کی ٹریک پر چلاتا ہے۔ روزے کی خاصیت یہ ہے۔ آپ اگر کوشش کریں نا، صبح سے لے کر شام تک آپ بھوکا رہنا، پیاسا رکھنا، یہ کوشش ہے، لیکن جو ہے نا یہ مکمل روزہ نہیں ہے، یہ مکمل روزہ نہیں ہے۔ آپ کوشش کریں، آپ اپنے آنکھ کو ایسی چیزوں کو نہ دیکھیں جس چیزوں کو دیکھنا حرام ہے۔ آپ اپنے کانوں کو کانوں میں ایسی چیزیں کانوں سے نہ سنیں جس کو سننا حرام ہے، ایسی چیزوں کو نہ بولیں جس کو بولنا حرام ہے۔ کوشش کریں ماہ رمضان المبارک، تو کوشش کریں گے تو کیا ہوگا؟ ایک تو روزے کی خاصیت یہ ہے کہ آپ جو شیطان کے جو راستے سے، جن راستوں سے شیطان حملہ آور ہوتے ہیں، وہ راستے رمضان مبارک میں کیا ہوتے ہیں؟ بند ہوتے ہیں۔ شیطان آپ کے پیچھے سے حملہ کرتے ہیں، شیطان بائیں سائڈ سے، لیفٹ سائڈ سے، رائٹ سائڈ سے، سامنے سے آپ کے اوپر حملہ آور ہوتے ہیں۔ تو روزے کی خاصیت یہ ہے کہ شیطان جن راستوں سے آپ پر حملہ آور ہوتے ہیں وہ راستہ آپ پر بند کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد فرماتے ہیں کہ واقع نفس امارہ کی دشمن دیا، واقع اگر دیکھا جائے تو جو ہمارے نفس امارہ ہوتا ہے وہ دین کا دشمن ہے۔ نفس امارہ دین کا دشمن ہے، نفس امارہ انبیاء کا دشمن ہے، نفس امارہ اولیاء کا دشمن ہے، نفس امارہ اہل بیت کا دشمن ہے، نفس امارہ صحابہ کرام کا دشمن ہے، نفس امارہ بذات خود ہمارا دشمن ہے۔ اسی لیے حضرت یوسف علیہ نبینا علیہ السلام جیسے عظیم نبی نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے درگاہ میں دعا کی تھی کہ وما ابرئ النفس ان النفس لامارۃ بالسوء، بے شک یہ نفس کیا کرتا ہے؟ بری چیزوں پر اکساتا ہے۔ الا ما رحم ربی، جن لوگوں پر اللہ کی رحم ہوتی ہے وہ جو ہے کنٹرول کر پاتا ہے، باقی لوگ کنٹرول نہیں کر پاتے۔ شیطان اکساتا ہے، یہ گناہ کرتا ہے، مزہ آئے گا، یہاں سے یہ چیز چرا لو مزہ آئے گا، یہاں سے یہ چیز کھا لو مزہ آئے گا، اس چیز کو دیکھو مزہ آئے گا، آنکھوں کو لذت حاصل ہوگا، یہ چیز بولو، گالی بولو، تھوڑی دیر کے لیے لذت محسوس کرے گا، کانوں میں گانا سنو، تھوڑی دیر کے لیے لذت محسوس کرے گا۔ شیطان کیا کرتا ہے؟ نفس ہمارا کیا کرتا ہے؟ آپ کو اکساتا رہتا ہے۔ لہذا حضرت یوسف نبی ہے، نبی جس سے گناہ ہونا تصور نہیں کر سکتے ہم، وہ نبی فرما رہا ہے کہ نفس امارہ سے میں براءت چاہتا ہوں۔ نفس امارہ ایک ایسی چیز ہے جو ہمیں گناہ پر اکساتا ہے، بار بار اکساتا ہے۔ اسی لیے نجم الدین کبریٰ ہمارے پیر درگاہ، ہمارے مرشد حلقت نے کیا فرمایا؟ نفس امارہ کتے کی مانند ہوتی ہے، یعنی کہ کتا کیا کرتا ہے؟ کھیلاس پچین غوب بیوئی کسی دے وقت غوب بندوق پین، جب تک یہاں کھولا کھانا بھی نہیں مانتا تو خریلاس کو بھی مانتا کسی غوب بندوق پین۔ لہذا نجم الدین کبریٰ سے کسر بھی ہوئے انسان نفس امارو کھین کتائین خوز یارا گناہ کو پیسے میں تو خود میتامین، گناہ کو پیسے میں تو خود میتامین دی ویڈیو کا شنم دیکھو دوست دی گناہ کو بھی اس خود خود تعلیم این یا اکسائی بندوق پید، جب تک وہ خری لست و سون سے میت پکو غب بین دک سے یا لست و بیچو سے میت خود میتامین یا لحمور گونج تھومن یولت سے میت پا یا خود تعلیم کھوزی نفس امارو سے یہاں لذت کو یہ خواہشات کو ٹھنڈا گیا اگر یارا چیز تھونا یہاں دے کر بچائی سو دوگت زنک خوزی یہاں ڈا بوستا میں یہاں غب بین دلا سو گتے میں دیدی یہاں سوال تھا گناہ کننے چیز سے لوگ تو یارا گناہ کننے لوگ سے دو پڑی تصوفی تعلیماتی مطابع یہاں ضروری ہے دوستوں کو شعبونی زخرات الامور تو کو شعبونی مطابع یہاں ضروری ہے ایمانیت یعنی مستحکم ہو گس بھی سونا یہاں کنٹرول ہوئے
ولا دي نفس عمارو چنسو کین غب بن دوپی غب بن یان جنا چوک لاست تو دسته گناه بس پیش آمد چوک مال هم خان غب ما بس تو بیان جس طرح کیه چیکار تام غب ما بفاوه دمی یورو چوک این دی نفس عمارو اس کا خودی نفس کی 3 ٹائپس کیا ہے نمبر 1 نفس عمارہ نفس عماری انسان تھن ٹھکانا انسان گناہ بیس نسا انسان ملامت بیوین پھر بیس کو گناہ کا پھگار بیس ناس دیتے بیس ناس دیتے تنمنزس ناس کھولا دے میلاس اوس ٹیم تنمنزس گوندے کونا روڈ پہ تھوک سیتا موٹر بجی فوکس ناس کھولا اوس ٹیم ٹیچ دے تنمنزس ناس کو پھتے باتاس کو برام بھی تھامس ایبیس دو بیس یعنی گناہ کرتا ہے گناہ پہ پھگار بھی کرتا ہے تو وہ کس سٹیپ میں آتا ہے نفس عمارہ کس سٹیپ میں آتا ہے نفس عمارہ یعنی کہ وہ کیا کرتا ہے آپ کو برائی پر اکساتا ہے زری لے تانمین جی کھائک زر لے استوسی لے چانگ میوین لے دور پر موڈان ہوں بین سنائیوس لے چانگ میوین لے کھومن لے زر لے ایری سان زر نتان سے زر لے یہ کیا ہے نفس عماری سٹے میوین من دنیا ایچی کو چین نفس لواما کھلا ملامت ہوئے نانا گندہ چیشی رفتا سے زربانا تاسی بالا کھلا ملامت ہوئے کوئی نفس کوئی دی ناجو یوت پی زمین کو سے نبی سی زر لے کھانا دو غلط دیس پی لے دیو مبیس لے لے غلط دین لے اہلی بیت دیو مانا بیس پی لے رسول اللہ دیو مانا بیس پی لے صحابو دیو مانا بیس پی علماء کرام کو دیو مانا بیس پی لے فیقہ دیو مانا بیس پی دیو والا کھلا دی پورا ایتو اومین چوک پس بہترین نفس کو چین نفس مطمئنائی دن نفس بی کا فائز یوت بن بر یالکو حسین دن نفس بی کا فائز یوت بن بر علی المرتضی دن نفس بی کا فائز یوت بن بر حسن مجتبی دن نفس بی کا فائز یوت بن بر حضرت علی علیہ السلام دن نفس بی کا فائز یوت بن بر پیغمبر خدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دن نفس بی کا فائز یوت بن بر اہل البیت دن نفس بی کا فائز یوت بن بر صحابہ کرام مجھے کربلا یہاں مفہوم سا اگر حسین یہ تھامو میں سے سنا ناصر میخات بن یزیدی حسین یا صدق کو نبی نداؤ یا آیت نفس المطمئنہ ارجع الی ربک راضیۃ مرضیہ یا آیت النفس المطمئنہ ارجع الی ربک راضیۃ مرضیہ لے نفس مطمئنہ لو خدای بولو لو دی دنیا دکھ پی جگہ میں دی ملنا وفاموں میں جگہ میں لہذا حسین معصوم کربلا سے رہی شباری برس رہی شبی برس برے نہ خدا وانتا قدوسی برد شخص وان جیس مقام بچی نفس مطمئنی مقامی دی مقام بھی تھون مانا انسان اولیاء اللہ دنمین دی مقام بھی تھون مانا انسان اہل بیت محب دنمین اہل بیت محب دنمین دی مقام بھی تھون مانا انسان صوفیہ زمین دی مقام بھی تھون مانا انسان ایمانیہ زمین دی مقام بھی تھون مانا انسان نور بخشا زمین حقیقی معنی نور بخشا اللہ زمین حقیقی معنی نور بخشا نفس مطمئنی مقام بھی تھون کھان بولی زمین وانا یانا مالا دلین امریکہ بھی سید علی حمدانی سی پیغام نزمین پیغام چی کچھن پا انسان لا روزی خاصیت بدوئی کہ انسان شیطان حملہ آور ہوئے جوانی کا روزو سی روزی خاصیت کنی روزو دک بنا انسان لا دے حملہ آور ہوئے جوانی کنا شیطان حملہ آور بند راستون بند وانا انسان یحمو بے صراط المستقیم کو دیئے یعنی کہ اے مہینون میں شیطانی عدالہ بائیں سائل لینا رائٹ سائل لینا لیفٹ سائل لینا سامنے نرگیب تو نخوصن عدالہ چیوے دوئن دی مہینی شیطان نبان ہوئے یعنی کہ دورا تا کوشش بیسن یعنی کہ خدا مقرب ہوئے دوسرا چی بیس شیعہ سید امیر کبیر سید علی حمدانی سے کسرکمان نفس امارہ چھوزی دشمن دی دی چھوزی دشمن پولا چی بیس دی مزربہ جو و عج سرکوفتا میدارا دی چوزی دشمن پولا بی مزربہ جو و اچ سر کوفتہ میدارا کھلا توک چک سے کھو سکم چک سے نا سکم چک سے نا توک چک سے نا جس کم پانا توک فی دی گریکا دی نفس اماری دی سام کوئی دی گو پچا گوخ پی گا نا توک سندو گا گوخ پی گا نا سکم سندو گا تو فی والا یالا یعنی جو شہوات کو سے یالا ایمی بین شہوات کو یالا کنٹرول بین یعنی کما حق کو یالا شہوات کو کنٹرول بین رمضان مبارک گناہ اللہ یہاں ہوئے دے بہت کم ون یہاں خود کوشش یہاں کوشش مین کوشش بے گناہ بیسنا تو کھاں ہوئے یہاں مابیا دگنا یانا مابیا دگنا
لہذا یعنی نردی بین میاما خودوی رمضان مبارک خود عظیم نهیدون یعنی کی گونا یعنی نرا گناهی کن رولا چیز رولا نا گناهی کن لوکس چیز یا خود سنبالوس که از دوی گسونا ایگا استریکار چی کومین یانا غلط استریکار چی یوٹیوبی گسونا یالا دن غلط مواد چی کوما مین غلط ماتریال چی یالا مین گوگل کا دن یانا غلط ماتریال چی مین یانا قرآن سے بوئے یانا گوگل قرآن ساج بس ٹرانسلیشن بیت نظم کوم استریکار چی یا برس ہم پیتامی مغربی ساجی جانا سے اب ماہ رمضان مبارک مدین اب یالا نسی چیئے دن کو لوگ سے چیئے دن کو لوگ سے دو پی یالا دول میس یالا ہتھیار میسو تیری چیتا ہتھیار چیپو چیم یانا یری نفس کے کنٹرول میں یانا اسلامی علوم حاصل بین تصوفی علوم حاصل بین یحمد شعبون نور بخش دنیا این زخرات الملوک سو عظیم شعبونی یانا سے مطالعہ کون رمضان مبارک یہاں قرآن کو یوں سے پورا تھان جمعہ بچے یہاں ترجمہ رے زمین پارا چکی ترجمہ یہاں اگر رمضان مبارک یہاں پورا کمپلیٹ پیسنا قرآن کیا سے فرنسو برابر چاہ ٹرانسلیشن دور محفوظ کو چھو سیالا ہدایت حاصل تو پھر اگر کنکلوژن بیستا رمضان المبارک دی عظیم مہینی دی نفس عمارون تھاو بیسنا نفس لوامی مقام نکوے دن نفس لوامی مقام بگنا کلے استقل بین سوسنا نفس مطمئنی مقام بگنا خونگی اور نفس مطمئنی مقام بگنا خونگی حسینی پیری ہوئی بے علی پیری ہوئی بے پیغمبری پیری ہوئی بے رسالہ اکرامی پیری ہوئی بے اہل بیتی پیری ہوئی بین یانا نا چل درمین سوحیہ درمین یانا نا ایمانیہ درمین یانا منور بخشیہ درمین اور یہ کہ مدعا بید پاک پروردگار غیر حقیقی مانونی صوفی لنمی غیر حقیقی مانونی امامی لنمی غیر حقیقی مانونی نور بخشی لنمی پروردگار یا میل توفیر شد پاک پروردگار میل تصوف علوم حاصل بین یا تصوف علوم کو عمل بین سے دنیا رسے یا تصوف رولسکت ضربت بی یا اہل بیتی رولسکت ضربت بی یا رسول اللہ رولسکت ضربت بی یا صحابہ کرام رولسکت ضربت بی خدا یا میل توفیر